अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे और खुश खुरम होंगे। व्यूअर्स, ज़िंदगी में बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो जिनको हम कुछ भी नहीं समझते, लेकिन वो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में बहुत काउंट करती हैं। दिस थिंग्स मैटर्स अ लॉट एंड यू नो कि यही छोटी छोटी सी चीज़ें हमें एक दूसरे से मोहब्बत करना भी सिखाती हैं और एक दूसरे से मुतनफ़िर भी कर देती हैं। एक दूसरे से मोहब्बत बढ़ा भी सकती हैं और बहुत सारी रंजिशें पैदा भी कर सकती हैं। व्यूअर्स, ये जो दांतों के दरमियान एक छोटा सा गोश्त का टुकड़ा है ना, ये और हमारी सोच मिलकर एक सिचुएशन क्रिएट करती हैं और यही सिचुएशन है जो हमें अखलाकियात का मुज़ाहिरा करना सिखाती है। यही सिचुएशन है जो अगले इंसान को हमसे मोहब्बत भी करवा सकती है और नफ़रत भी करवा सकती है। फिर छोटी छोटी चीज़ें, छोटे छोटे अल्फाज हमें ज़िंदगी में बहुत सारे मामलात को सुलझाने में और बिगाड़ने में मदद देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप जा रहे हैं रास्ते से और आपको एक आदमी रास्ते में खड़ा है और आपने रास्ता लेना है, तो आप कहेंगे कि प्लीज़ या मेहरबानी फरमाकर मुझे रास्ता दीजिए। आपका अंदाज़ इतना प्यारा होगा कि वो इंसान रास्ता दे देगा। अगर आप गुस्से से भी कहेंगे रास्ता, तो वो दे देगा। लेकिन दोनों सिचुएशंस में, दोनों बातों में उसकी फीलिंग्स जो होंगी ना, वो आपके बारे में चेंज होंगी। अगर आप उससे प्यार से कहेंगे और प्लीज़ करके आप उससे बात करेंगे या मेहरबानी करके बात करेंगे, तो वो आपके दिल में अच्छा सोचेगा और आप उसको रास्ता देते हुए या आपका काम करते हुए उसको खुशी महसूस होगी। और अगर आप उससे कहेंगे कि ओ पाई रास्ता छड़, या इस तरीके से आप बात करेंगे, तो वो रास्ता तो वो फिर भी दे देगा, लेकिन आपके बारे में जो उसकी राय होगी वो अच्छी नहीं होगी। और ये भी वैसे भी अखलाकियात का जो दर्स है वो हमें ये सबक नहीं सिखाता कि आप किसी से इस तरीके से बात करें। व्यूअर्स, इसकी एक दूसरी मिसाल भी है कि एक शख्स आपके लिए कोई काम करता है या ज़हमत उठाता है, तो आप उससे कहते हैं कि बहुत बहुत शुक्रिया या थैंक यू सो मच कि आपने मेरे लिए ये ज़हमत उठाई या आपने ये काम मेरे लिए किया। तो यकीन जानिए उसको बहुत खुशी मिलेगी, और जो ज़हमत उसने उठाई होगी तो वो सोचेगा कि नहीं भाई, ये दिस इज़ द राइट पर्सन, मैंने बहुत ठीक किया इसके लिए, क्योंकि ये है ही इसी काबिल। लेकिन अगर आप उससे ये कहेंगे कि आपने ये किया है तो मुझ पे एहसान थोड़ी किया है, ठीक है ना, तो उस वक्त क्या होगा, आप सोचें कि उसका रिएक्शन क्या होगा। व्यूअर्स, ये छोटे छोटे अल्फाज शुक्रिया और मेहरबानी के, आपको पता है कि ये बेशक हैं तो छोटे, लेकिन अपने अंदर एक डेप्थ रखते हैं, एक अपने अंदर एक जहान रखते हैं, अपने अंदर बहुत सारे जज्बात रखते हैं। तो ये चीज़ मैं आपको एक एग्जांपल से समझाना चाहूँगी कि अगर आपकी बीवी है, वो डेली आपके लिए खाना बनाती है, मुझे पता है ये उसका काम है, तो अगर आप उसकी तारीफ़ कर देंगे कि बेगम खाना तो बहुत अच्छा बनाया, और आप खाएंगे और उसके बाद उसका शुक्रिया अदा करेंगे, तो यकीन जाने वो बहुत खुश होगी और उसको लगेगा कि मेरी मेहनत जो है वो वसूल हो गई और मेरी मेहनत रायगा नहीं गई। काम तो वो तब भी करेगी जब आप तारीफ़ नहीं करेंगे, खाना तो वो तब भी बनाएगी जब आप तारीफ़ नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप तारीफ़ कर देंगे और उसका शुक्रिया अदा कर देंगे कि थैंक यू सो मच, आपने इतना अच्छा खाना मेरे लिए बनाया, तो कोई हर्ज नहीं, घर का माहौल अच्छा रहेगा और आपस में प्यार मोहब्बत बढ़ेगा। इससे अच्छी बात और क्या होगी। और व्यूअर्स, इसी तरह बीवियों को भी चाहिए कि वो शौहरों का शुक्रिया अदा करें। बेशक ये उनकी ज़िम्मेदारी है, बेशक ये उनका काम है, आप लोगों का ख़्याल रखना, अपने बच्चों का ख़्याल रखना, ये उनकी ज़िम्मेदारी। अब ये ना कहें कि आप ही का काम है, आप नहीं करेंगे तो और क्या बाहर वाला आके करेगा। नहीं, इस तरह के वर्ड्स मत यूज़ करें, क्योंकि आपको पता है, लेडीज़ से ख़ास तौर पे मैं कहना चाहूँगी, आपको पता है कि मर्द कितनी मेहनत करता है आप लोगों के लिए, बच्चों के लिए। और यकीन जानिए, जब आप उसकी मेहनत के बारे में सोचते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली दिल में एक एहतराम का जज्बा उभरता है। आपको पता है कि बाहर जाके रोज़ी रोटी कमाना कितना मुश्किल काम है। मुझे पता है आजकल औरत भी शाना बशाना मर्द के काम कर रही है, लेकिन जो मर्द कर सकता है ना, वो औरत सारी ज़िंदगी
چاہے بھی تو کرتی ہے. میں یہ نہیں کہتی, میں سلام کرتی ہوں ان عورتوں کو جو بہت کچھ کرتی ہیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے گھر کے لیے. لیکن مرد جو ہے نا, اس کا تو درجہ آپ کو پتہ ہے اللہ پاک نے بھی تھوڑا سا بڑا رکھا ہے نا, وہ اسی وجہ سے کہ وہ خدا والی صفات ہے کہ وہ پالتا ہے, اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اگر آپ اس کی تعریف کر دیں گی, اگر آپ کہہ دیں گی کہ بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے یہ کیا, تو یقین جانیے اس کا دل بہت خوش ہوگا. وہ جو کرے گا, وہ جو محنت کرے گا, اس کو لگے گا کہ میری یہ محنت وصول ہو گئی, میں جو محنت کر رہا ہوں اس کی کوئی قدر کرنے والا ہے. تو اگر آپ ایک دوسرے کی تعریف کریں گے, اگر آپ ایک دوسرے کو سراہیں گے, ایک دوسرے کا شکریہ ادا کریں گے, ایک دوسرے کی تکالیف کو سمجھیں گے, تو یقین جانیے زندگی جنت بن جائے گی. یہ شکریہ اور مہربانی کے الفاظ ہماری لائف میں آسانیاں پیدا کرتے ہیں, اگر آپ سوچیں, اگر آپ سمجھیں. انا کو بیچ میں مت لائیں. جو انا ہے نا, یہ کام بڑا خراب کرتی ہے. یہ انا جو ہے, یہ آپ کو شکریہ اور مہربانی کے الفاظ نہیں بولنے دیتی. تو اس کو ختم کریں اور اپنی لائف میں کچھ چینج لے کر آئیں. ویورس, شکریہ اور مہربانی جیسے الفاظ کو اپنے گھر تک ہی محدود نہ رکھیں, اس کو باہر بھی استعمال کریں. آپ اپنے اپنوں سے یہ بات شیئر کرتے ہیں, ان کو شکریہ اور مہربانی کہہ دیتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر آپ کسی انجان شخص کو یہ بات کہیں گے, فار ایگزامپل اگر آپ اوبر والے کے ساتھ گئے ہیں, یا فار ایگزامپل اگر آپ آٹو پہ کہیں گئے ہیں, تو جب آپ اپنی منزل مقصود تک پہنچ جاتے ہیں تو بے شک آپ نے اس کو کرایہ دیا ہے, لیکن اگر آپ اس کو کہہ دیں کہ تھینک یو سو مچ یا شکریہ, تو کوئی حرج نہیں, اس کا بھی دل خوش ہو جائے گا. اگر آپ دکان سے خریداری کرتے ہیں, شاپنگ کرتے ہیں, بے شک آپ نے پیسے دیے ہیں, لیکن اگر آپ کہہ دیں گے تھینک یو سو مچ, تو کوئی حرج نہیں ہے. یہ چھوٹے چھوٹے سے الفاظ ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی جو آپ کے دل کو بھی خوشی دیتی ہیں اور اگلے انسان کو بھی خوشی دیتی ہیں. اور ویورس, اگلے انسان کو خوشی دینا, اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ میرا اللہ جب خوش ہو جائے گا تو وہ اس سے بڑی بات اور کیا ہے؟ ویورس, یہ چھوٹے چھوٹے مینرز ہیں جو سب کو آنے چاہیے. اس میں امیر غریب بچے بڑے, اس کا کوئی ڈفرینس نہیں ہے. یہ ہمارے معاشرے کو یہ چیزیں سنوارتی ہیں, تو ہم کیوں نہ اس چیز کو اپلائی کریں. سڑک پہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب صفائی کر رہے ہوتے ہیں, خاکرو لوگ عموماً بہت اچھے ہوتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ جب بھی آپ گزرنے لگتے ہیں نا, تو وہ نا اپنا کام روک لیتے ہیں تاکہ آپ گزر جائیں. تو آپ کبھی گزر کر جاتے ہیں تو آپ نے کبھی مڑ کر ان کا تھینکس کیا ہے, کبھی شکریہ ادا کیا ہے کہ آپ نے میرے لیے یہ کام چھوڑا؟ نہیں, بلکہ ہم لوگ الٹا کیا کرتے ہیں, اس سے ناک بھوں چڑھاتے ہیں, یا ایسے ایسے کر کے, یا ناک پہ رومال رکھ کے یا ہاتھ رکھ کے وہ منہ بنا کے ہم گزر جاتے ہیں. تو پلیز اس طرح کا رویہ مت اپنائیے. ان کو یہ فیل مت کروائیے کہ ہم آپ سے مختلف ہیں یا آپ ہم سے کمتر ہیں, آپ یہ کام کر سکتے ہیں اور ہمارا جو آکسیجن کا سسٹم ہے نا, وہ آپ لوگوں سے ذرا ڈیفرنٹ ہے. تو یہ چیز جو ہے نا, یہ ہمیں ختم کرنی ہے. اس کو یہ چیز فیل مت کروائیں, ٹھیک ہے نا. اگر آپ نے گزرنا ہے نا, تو تھوڑی دیر کے لیے سانس بند کر لیں, سانس بند کر کے گزر جائیں, ٹھیک ہے نا. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ اس میں سانس لیں, لیکن اس کو یہ فیل مت کروائیں. یہ بھی اخلاقیات کے زمرے میں آتا ہے, ٹھیک ہے نا. جب آپ یہ چیزیں اپنائیں گے, جب آپ دوسرے کے دل کا خیال رکھیں گے نا, تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کے دل کا خیال رکھیں گے کہ میرے بندے کا بھی دل نہ ٹوٹے. یہ میرے بندوں کے دل کا خیال رکھتا ہے نا, اس کا دل بھی نہیں ٹوٹنا چاہیے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں خود کو بھی سیکھنی ہے اور بچوں کو بھی سکھانی ہے. اور یہ کلاس ڈفرینس نہیں ہونا چاہیے, اس میں امیری غریبی کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ آخری خطبے میں نبی پاک نے فرمایا تھا نا کہ کسی گورے کو کسی کالے پر, کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت نہیں ہے سوائے تقویٰ کے. تو ہم کون ہوتے ہیں یہ ڈفرینس کرنے والے؟ یہ کلاس ڈفرینس کیا ہے؟ اور یہ چیز ہمیں بچوں کو سکھانی چاہیے کہ ملازمین کے ساتھ اور دوسرے لوگوں کے ساتھ رویہ اپنا بہت اچھا رکھیں, ٹھیک ہے نا. میں نے دیکھا ہے, میں نے اپر کلاس کے لوگوں میں بھی دیکھا ہے, یقین جانیں ان کے بچے اتنے اچھے مینرز اور اتنے اچھے ایٹیکیٹس ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں واہ آفرین ہے ان پیرنٹس پر, کتنی اچھی تربیت کی ہے بچوں کی, کہ وہ مطلب ان کو میں نے دیکھا ہے یار. میں صحیح کہہ رہی ہوں. میں سلام پیش کرتی ہوں تمام لوگوں کو جو اس طرح کا ڈفرینس نہیں رکھتے. تو ویورز, ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے اور باتیں میرے پاس بہت زیادہ ہیں کرنے کو, لیکن انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں یا پھر کبھی کوئی ٹاپک لے کر آؤں گی ایسا جس میں کھل کر آپ لوگوں سے ہر چیز شیئر کروں گی.
تو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک شیئر ضرور کر دیجئے، اور چینل اچھا لگے تو ویورز اس کو سبسکرائب کر دیا کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں، ٹھیک ہے؟ اس سے کچھ نہیں جاتا آپ لوگوں کا، اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ اور مہربانی میری ویڈیو واچ کرنے کا، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔